बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MSY न्यूज़ में प्रोग्राम बिहाइंड स्टोरी के साथ मैं हूं यूनुस बोलानी। नाजरीन, सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। अब आपको हम हकायक बताएंगे कि पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी अथार्टी CPEC के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल आसिम सलीम बाजवा के ख़िलाफ़ जो ख़बरें चलाई गई, जो एक गैर मारूफ वेबसाइट पर एक प्रोपेगेंडा कहानी चलाई गई, उनके पीछे किसका हाथ था, मुकम्मल तफसील आज की इस वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली लेटेस्ट हकायक पर मबनी खबरें आप तक जल्द अज जल्द पहुँच पाएँ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं आज के प्रोग्राम की जानिब। जनरल आसिम सलीम बाजवा की किरदार कशी के पीछे भारतीय लाबी सरगर्म है, ये क्लियर हो गया है। नाज़रीन, ये हम आपको मन घड़त बातें नहीं बता रहे, एक कंप्लीट रिपोर्ट बता रहे हैं जिसमें चेयरमैन CPEC अथार्टी के ख़ानदानी कारोबार से मुतालिक प्रोपेगेंडा कैंपेन का मंसूबा रिटायर्ड मेजर गौरव आर्या ने बनाया, जो कि भारतीय मेजर है, और अहमद नूरानी ने इसे रिपोर्ट की शक्ल दी। हुसैन हक्कानी के 7 फोरम में शामिल गुल बुखारी, गुलालाई इस्माइल और अल्ताफ़ हुसैन के राइट हैंड आरिफ अजाकिया ने भी किरदार अदा किया, ये एक रिपोर्ट आई है। गद्दारों के खिलाफ एक्शन का वक्त आ गया है, लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शोएब ने ये बयान दिया है। अब आते हैं कि आसिम सलीम बाजवा कौन है। जनरल आसिम सलीम बाजवा के वालिद को भुट्टो दौर में शहीद किया गया था। जमात इस्लामी के रुकन डॉक्टर सलीम बाजवा इलेक्शन में पीपल्स पार्टी के लिए चैलेंज थे। ख़ानदान के बेशतर अफराद बैरून मुल्क में अब भी वेल सेटल्ड हैं। एक भाई मुशर्रफ दौर में तहसील नाजिम भी मुंतखब हुए थे। सादिकाबाद में बाजवा ख़ानदान इंतहाई नेक नाम है। अब नाज़रीन, आते हैं आज के इस इशू के ऊपर। तो ये जो इशू है, एक गैर मारूफ वेबसाइट पर शाये की जाने वाली प्रोपेगेंडा कहानी भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। गुमराह कुन रिपोर्ट में तासुर देने की कोशिश की गई है कि जनरल आसिम सलीम बाजवा अमेरिका में ख़ानदानी कारोबार की सल्तनत के मालिक हैं और ये सब कुछ आसिम बाजवा के जनरल बनने और चेयरमैन CPEC अथार्टी मुकर्रर होने के सबब मुमकिन हो सका। इस झूठी रिपोर्ट में सोशल मीडिया पर काफ़ी कुछ आ चुका है, लिहाजा तफसील में जाने के बजाय हम इस साजिश के पीछे छुपे अनासर को बेनकाब करने की तरफ तवज्जो देते हैं। तो नाज़रीन, ummah.net पे एक रिपोर्ट आई है जिसमें इस सारे मामले में CPEC के खिलाफ कायम रा का डेस्क मुलविस है। इस डेस्क के बदनाम कारिंदे भारतीय रिटायर्ड मेजर गौरव आर्या ने चेयरमैन CPEC अथार्टी लेफ्टिनेंट जनरल आसिम सलीम बाजवा को बदनाम करने के लिए चंद माह पहले ये मनसूबा तरतीब दिया था ताकि CPEC को हिट किया जा सके। मेजर रिटायर्ड गौरव आर्या को सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ गुमराह कुन खबरें फैलाने का टास्क मिला हुआ है। जनरल आसिम के कारोबारी मामला से मुतालिक प्रोपेगेंडा रिपोर्ट की तैयारी के लिए सहाफ़ी अहमद नूरानी ने बदनाम ज़माना रिटायर्ड मेजर गौरव आर्या के झूठे दावे पर इन्हिसार किया। उस सारे भारतीय मनसूबे में हुसैन हक्कानी के ज़ेर क़यादत कायम 7 फोरम के अहम अरकान ने कलीदी किरदार अदा किया। इनमें नून लीग की हमदर्दी में सोशल मीडिया पर पोस्टें अपलोड करने वाली गुल बुखारी और PTM से वाबस्ता गुलालाई इस्माइल सर फहरिस्त हैं। पाकिस्तान से फरार होने वाली गुल बुखारी इस वक्त बरतानिया में हैं, जबकि गुलालाई इस्माइल अमेरिका में मुकीम हैं। इन दोनों खवातीन समेत हुसैन हक्कानी के 7 फोरम में शामिल दीगर अरकान को बराह रास्त रा से फंडिंग होती है। ज़राए के मुताबिक हुसैन हक्कानी ने इस मामले में अपना नाम आने पर पाकिस्तान में बाज़ मुतल्लिका लोगों को अपने सफाई पेश करने के लिए पैगाम भेजा है। जनरल आसिम बाजवा के खिलाफ खबर से उनका कोई ताल्लुक नहीं। ताहम जब उनसे इस्तफसार किया गया कि उस मामले में मुलव्वस गुल बुखारी और गुलालाई इस्माइल का ताल्लुक तो 7 फोरम से है, इस पर आप क्या कहेंगे, ताहम हुसैन हक्कानी ने ताहाल उसका कोई जवाब नहीं दिया। ज़राए का कहना है कि अमेरिका में मुकीम साबिक सफ़ीर हुसैन हक्कानी ने पाकिस्तान मुखालिफ जहरीले प्रोपेगेंडे को फ़रोग़ देने के लिए ही रा की फंडिंग से 7 फोरम बना रखा है। इस फोरम के तहत अब तक जितनी भी कॉन्फ्रेंसें हो चुकी हैं, नाजरीन, इसके तमाम अखराजात भारत ने बर्दाश्त किए। हत्ता के कॉन्फ्रेंसों में शरीक होने वालों के जहाज़ के रिटर्न टिकट और 5 स्टार होटलों में रिहाइश का खर्चा भी भारत ने किया।
ان اخراجات کی ادائیگی کا واشنگٹن میں قائم بھارتی سفارت خانے کے اندر را کی ڈیسک سے کرائی جاتی ہے۔ 7 فورم کی کانفرنسوں میں پاکستان، امریکہ، برطانیہ، فرانس، ہالینڈ اور کینیڈا میں مقیم ریاست مخالف عناصر کو جمع کیا جاتا ہے۔ پاکستان کے سیکیورٹی ادارے خاص طور پر ان کانفرنسوں کا ہدف ہوتے ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ جنرل عاصم سلیم باجوہ کے خلاف حالیہ پروپیگنڈے کا ایک اور کردار عارف اجاکیہ بھی ہے۔ عارف اجاکیہ MQM کے بانی غدار وطن الطاف حسین کا رائٹ ہینڈ ہوا کرتا تھا۔ ایک عرصے تک الطاف حسین کے کہنے پر عارف اجاکیہ جنیوا سوئٹزرلینڈ جا کر پاکستانی اداروں کے خلاف زہریلا پروپیگنڈا کرتا رہا، تاہم اب الطاف حسین سے الگ ہو کر عارف اجاکیہ نے براہ راست را سے رابطے استوار کر لیے ہیں۔ عارف اجاکیہ مشرف دور میں جمشید ٹاؤن کا ناظم بھی رہا ہے۔ 90 کی دہائی میں فرار ہو کر پہلے فرانس اور پھر بیلجیم پہنچا۔ وہ فرانسیسی شہریت بھی حاصل کر چکا ہے، تاہم اس کا زیادہ وقت برطانیہ میں گزرا ہے۔ اس سارے معاملے پر جب معروف دفاعی تجزیہ نگار لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب سے رابطہ کیا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم باجوہ کے خلاف حالیہ پروپیگنڈے کا مقصد سی پیک کو بدنام کرنا ہے اور سازش کے پیچھے بھارت ہے، جو پاکستان میں موجود ریاست مخالف عناصر کو اس مقصد کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ بالخصوص حسین حقانی کے زیر تحت چلنے والا 7 فورم فوج اور ریاستی اداروں کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ 7 فورم کو بھارت کی سپورٹ حاصل ہے۔ جنرل ریٹائر امجد شعیب کا مزید کہنا تھا کہ اس سارے معاملے کو سمجھنے کے لیے اس پس منظر کا جاننا بہت ضروری ہے۔ پچھلے کچھ عرصے سے سینئر ریٹائرڈ آرمی افسران کے خلاف باقاعدہ ایک کمپین چلائی جا رہی ہے۔ اس کمپین کے تحت ان ریٹائرڈ افسران پر کرپشن کے الزامات لگا کر اسے سوشل میڈیا پر خوب پھیلایا جا رہا ہے۔ ناظرین، اس پروپیگنڈے میں شدت اس وقت آئی جب سیاست دانوں کے خلاف کرپشن کے کیسز منظر عام پر آئے اور نیب نے ان کیسز کی تحقیقات شروع کی تو اسے کاؤنٹر کرنے کے لیے آرمی افسران کے خلاف الزامات پر مبنی پروپیگنڈا مہم سٹارٹ کر دی گئی۔ چونکہ امریکہ اور بھارت کی کوشش ہے کہ سی پیک پائے تکمیل تک نہ پہنچ سکے، لہذا خاص طور پر ان افسران کو پروپیگنڈا کا نشانہ بنایا جا رہا ہے جو سی پیک سے وابستہ ہے۔ خاص طور پر ایسے پروپیگنڈے سے ظاہر ہے کہ عوام کے دل میں شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے دلوں میں ایسے غلط شکوک و شبہات جو کہ ریاست مخالف ادارے بیرون ملک سے بیٹھ کر ہمارے اندرونی انتشار کے لیے کرتے ہیں وہ کلیئر ہو سکیں۔ تو آج کی اس رپورٹ میں ہم کوشش یہی کر رہے ہیں کہ آپ کے تمام شکوک و شبہات دور ہو جائیں، جبکہ یہ رپورٹس آپ کے سامنے آئیں گی تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ 5th جنریشن کا وار کا پہلا اصول یہ ہے ناظرین کہ جنگ لڑنے سے پہلے ہی جھوٹا پروپیگنڈا کر کے حریف کو زیر کر لیا جائے، اور یہ کہ کسی بھی ملک کی تباہی کے لیے ایک مضبوط اور بہترین فوج اور عوام کے درمیان ٹکراؤ کی صورت پیدا کر دی جائے اور ایسا شوشہ چھوڑا جائے جس کے نتیجے میں فوج کے لیے عوام کے دل میں نفرت پیدا ہو جائے۔ تو ناظرین، اس چیز سے خاص طور پر بچنا ہے اور جھوٹی ویب سائٹس اور پروپیگنڈوں سے خاص طور پر آپ کو احتیاط کرنا ہوگا، اور ایسا کرنے سے آپ جو ہے ان تمام جھوٹی افواہوں سے بچ سکیں گے۔ تو ناظرین، آپ کو آگے بتاتے ہیں یہ بہت ضروری ہے کہ عوام اپنی فوج کے پیچھے ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہوں۔ ان حالات میں جب ملک اندرونی اور بیرونی دشمنوں کے گھیرے میں ہے، عوام کے لیے ضروری ہے کہ وہ فوج مخالف پروپیگنڈے کی سازش کو سمجھیں۔ بدقسمتی یہ ہے کہ آپ کے اپنے لوگ اس سازش میں ملوث ہیں۔ ان میں ملک کے بعض صحافی جو ملک دشمن ممالک کے پے رول پر ہیں۔ ناظرین، آپ کی کلیئرنس کے لیے ایک واقعہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جب PTI حکومت نے اقتدار سنبھالنے کے بعد وزیر اعظم کی گاڑیوں کو نیلامی کی تو سوشل میڈیا پر ایک لیٹر پوسٹ کیا گیا جو بظاہر اوریجنل دکھائی دیتا تھا۔ دعویٰ کیا گیا کہ یہ لیٹر انڈس موٹرز کو GHQ کی طرف سے بھیجا گیا ہے۔ لیٹر میں کہا گیا تھا کہ پاک فوج کو نئی ٹویوٹا گاڑیاں چاہیے۔ اس لیٹر کو بنیاد بنا کر سوشل میڈیا پر چرچا کیا گیا کہ ایک طرف حکومت گاڑیاں بیچ کر 4 پیسے بنانے کی کوشش کر رہی ہے اور دوسری جانب یہ کیسی ظالم فوج ہے کہ وہ 2500 نئی گاڑیوں کا مطالبہ کر رہی ہے۔
میں نے یہ لیٹر دے کر جب متعلقہ اداروں سے رابطہ کیا اور سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ نے اس کی تحقیقات شروع کی تو معلوم ہوا کہ امریکہ میں مقیم یوسف زئی نامی شخص نے اوریجنل لیٹر کو فوٹو شاپ یعنی تبدیل کر کے سوشل میڈیا پر چلایا۔ یہ لیٹر یوسف زئی نے نواز شریف کے صاحبزادے حسین نواز کو بھیجا تھا اور بعد ازاں حسین نواز نے پاکستان میں بکاؤ صحافیوں کو فارورڈ کیا اور پھر ان صحافیوں نے اس جیلی لیٹر کو سوشل میڈیا پر پھیلا کر خوب پروپیگنڈا کیا، حالانکہ یہ 100% جیلی لیٹر تھا۔ اس طرح پچھلے کچھ عرصے میں ایک اور جعلی خبر کا بھی خوب چرچا کیا گیا، جس میں کہا گیا کہ لیفٹیننٹ جنرل نوید زمان نے 2.8 ارب کی کرپشن کی ہے اور نیب ان سے تحقیقات کر رہا ہے۔ بعد ازاں کہا گیا کہ نیب سے پلی بارگین کر کے نوید زمان نے تمام رقم ادا کر دی ہے۔ تاہم نیب نے باقاعدہ پریس ریلیز جاری کر کے اس خبر کی سختی سے تردید کی اور یہ وضاحت بھی کی کہ اس طرح کی کوئی کیس اس کے پاس ہے ہی نہیں۔ جب اس معاملے میں تحقیقات FIA کے حوالے کی گئیں تو اس کے پیچھے نون لیگ سے وابستہ گل بخاری نکلی۔ تو ناظرین، آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ یہ کس طرح کے پروپیگنڈے کیے جا رہے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ خبر پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور سبسکرائب کریں MSY نیوز کو۔ اجازت دیجیے یونس بولانی کو۔ فی امان اللہ، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔